کبھی رنگ روغن میں فرق ہوتا ہے، ادائیں مشترک ہوتی ہے، کبھی سب کچھ ماں پر ہوتا ہے، کبھی سب کچھ باپ پر ہوتا ہے، کبھی دونوں مشترک. کہتے حضرت حسن مشتبہ سر سے ناف تک رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اشباہ ہے، اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ناف سے لے کے پیروں کے انگوٹھے اور چنگلیوں کے سروں تک جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح چلتے تھے، اٹھتے تھے، پیروں کو کوئی دیکھتا تو رونے لگتا، بالکل پیغمبر کے پیر. اللہ، جب یہ آیت نازل ہوئی تو متوئین اہل کتاب عبداللہ ابن سلام وغیرہ نے کہا کہ حضرت ہم آپ کو اپنے بیٹوں سے بھی زیادہ جانتے ہیں، بیٹے کے بارے میں تو یہ خدشہ ہے کہ ہماری عورتوں نے خیانت کی ہو، لیکن آپ کے بارے میں دو ٹوک رائے ہے کہ اللہ نے سچا پیغمبر بھیجا ہے. الحق من ربک، یہ دین برحق ہے تیرے رب کے ہاں سے، فلا تکونن من الممترین، پس مت بنیے شک کرنے والوں میں سے. شک پیغمبر نہیں کرتے،